Allahu, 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 Allahu. لوگ بڑے سمجھدار ہیں جی پاکستانی ماشاء اللہ. وہ ایک دفعہ میں نے پڑھا تھا کارٹون, بڑی پرانی بات ہے کہ جب چاند میں سب سے پہلے انہوں نے بھیجا تھا نا جی, اپنا آدمی تو نہیں بھیجا تھا, اس میں کتا بھیجا تھا سب سے پہلے, بارہ پھر آدمی بھیجنا شروع کیا. وہ کہتے ہیں کہ جی جب وہاں چاند بیڑ نے آدمی بھیجا امریکن نے, تو وہاں دیکھا کہ رشین بھی موجود ہے, چینی بھی موجود ہے اور پاکستانی بھی موجود ہے. انہوں نے پوچھا بھی تم کہتے ہیں, انہوں نے کہا جیسے تم آئے تم نے بھی اپنا ساروخ بنایا ہم نے بھی بنایا, چینی نے کہا ہم نے بھی بنا لیا, تمہاری نقل ہم نے فوراً تیار کر دی. انہوں نے پاکستانیوں سے پوچھا بھی تمہارے پاس تو پوچھ نہیں تم کیا, انہوں نے کہا میں سمگل ہو کے آ گیا. یہ پاکستانی بڑی چیز ہے, یہ زمزم کو بھی نہیں چھوڑنے کے انشاءاللہ. ایک لیٹر زمزم ہوگا 10 لیٹر پانی ملا کے بیچیں گے. اگلے دن میں خود زمزم لینے گیا تو باہر میں دیکھا کچھ کھڑے تھے, نے کہا ڈرائیور سے میں پوچھا یار یہ ادھر چھپ کے درختوں کے اندر, انہوں نے کہا جی وہاں سے لے آتے ہیں یہاں کھڑے ہو کے بیچتے ہیں, وہاں سے گورنمنٹ دیتی ہے ان کو 3.5 روپے میں, یہاں 10 ریال میں بیچ دیتے. پھر اچھا کاروبار نے بات بنا رکھا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. شادی کے لیے جس سے محبت ہو اس کے نام لے کے دعا کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں, پہلے استخارہ تو کرو. خیر ہے حرم کی نماز ہوٹل کی نماز برابر, ایک وقت کی بات, گھر کی روٹی اور ہوٹل کی روٹی برابر ہوتی ہے. دو تین مرے کرنے سے عورت کے بال بہت چھوٹے ہو گئے ہیں, تم نے کوئی گز گز کاٹنا شروع کر دیا, اتنے تو کاٹنے تھے, 3 عمرے گئے تو اتنے کٹ جائیں گے, تو بیوٹی پارلر میں تو سارے کٹوا لیتی ہیں, عمرے کے لیے مسئلے پوچھ رہے ہو. ماشاء اللہ بڑی ہوشیار, وہاں جا کے بالکل بوائے کٹ کراتی ہیں, لڑکا نظر آئے. اب اس کو اہلیہ کے بالوں کا بڑا فکر ہے بیچارے, تو نہ کراؤ عمرہ جناب, کتنے کو آیا حکیم نے نسخہ لکھا, طواف کراتے رہو عمرہ نہ کراؤ بال چھوٹے ہو جائیں. حاجی تمتوں کے لیے آئے ہوئے, کیا 40 دن تک وہ اپنی بیوی سے نہیں مل سکتا؟ کیوں نہیں مل سکتا جناب؟ صفا مروہ دوڑ کے حل کرا کے اور فوراً جا کے پہلا کام یہی کرے, کوئی 40 دن کی انتظار کی ضرورت نہیں. حاجی بھی مجبور ہے, زمزم برداشت کرنا آسان تھوڑا ہے. گھر میں تو بیچارے ہوتے ہیں نا کمزور, زمزم سے طاقت آ جاتی ہے. اسی لیے نہیں دیکھا مکے والے 4 4 بیویاں کرتے ہیں. اگر میاں بیوی 1 سے 2 دفعہ مثلاً ایک رات میں ہم بستری کریں تو دونوں دفعہ غسل ضروری نہیں, آخر میں غسل کر سکتے ہیں. نماز پڑھتے ہوئے نظر سجدے کی جگہ ہو, کعبے پہ نہیں, الفاظ سے نکل جائیں تو حدود حرم سے آپ نکل گئے, احرام ضروری نہیں لیکن حدود حرم سے باہر ہے, میقات تو طائف ہے. احرام کے میں نے احرام باندھا پھر سگریٹ پی لی, بڑی اچھی اب کام کیا ماشاء اللہ, ایک طواف سے پہلے پینا, ایک صرف صفا مروہ سے بھی پہلے پینا, پھر عمرے پہ آنے کی کیا ضرورت ہے؟ منہ گندا کرنا ہے, لبیک بھی پڑھتے ہو اور گندی چیزیں بھی منہ میں ڈالتے ہو. کہتے ہیں کہ بیت اللہ میں شیطان گمراہ کرتا ہے, یہاں تو خود وہ بڑا ہے, آپ کے ملک میں تو چھوٹے چھوٹے کام کرتے ہیں, یہاں تو مرکز ہے نا, اس لیے ابلیس خود بیٹھا ہوا ہے. ایک آدمی آیا, وہ پرانی ہنسی کی بات ہے, مجھے آگے کہنے لگا تھا رمضان شریف کا مہینہ ہے, کہتے ہیں کہ شیطان رمضان میں بند ہو جاتے ہیں پھر یہ گناہ کیوں ہوتے ہیں؟ میں نے کہا آپ تو کھلے ہوئے ہیں. کہتے جی کیا مطلب؟ میں نے کہا شیطان صرف جنوں سے تو نہیں ہوتا, انسانوں سے بھی تو ہوتا ہے, وہ جنوں والے بند ہیں انسانوں والے کھلے ہوئے ہیں, مطلب جن نتے والناس. میرے گھر کے ساتھ ایک بوڑھا آدمی ہے, بالکل میرے اندازہ ہے اس کی عمر 60-70 سال ہوگی,
وہ فجر کی نماز پہ روزانہ وہاں سے پیدل آتا ہے حرم میں، حالانکہ 20 منٹ آتے میں لگتے ہیں، 20 منٹ جاتے میں لگتے ہیں. میں نے کہا یار تمہیں بڑی الحمدللہ اللہ نے ہمت کیا لگا تھا، صرف ہمت نہیں صحت بھی دی ہے، اسی لیے تو میں جی رہا ہوں. جب چلنا میں نے چھوڑ دیا، میں نے چار پائی پہ پل جاؤں گا، یہ چلنے کی تو برکت ہے کہ میں فٹ ہوں. ویسے حضور کا بھی حکم ہے، صحابہ نے کہا کہ شکونا بالضعف، کہ ہمیں کمزوری ویکنیس ہو گئی ہے، اور علیکم بالنسل، تیز تیز چلا کرو. یہ جو تم واکنگ کرتے ہو نا، اصل حکم دعا کا ہے. جاگنگ کرتے ہو، کبھی واکنگ کرتے ہو. عمر کہہ رہا ہم 12 سال کی بات سر اٹھانے سے پہلے سر پہ بلیڈ لگا، کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، دم خون نکل آیا، کیا ہو گیا؟ اللہ کے نبی سر ننگا رکھتے تھے، کبھی ننگا نہیں رکھتے تھے، ماں سوائے احرام کے، ہمیشہ آپ ٹوپی اور پگڑی پہنتے تھے. میں نے کبوتر چوک پہ بچھو دیکھا تو میں نے مار دیا. اچھا کیا، تو بچھو کو مارنا ہی چاہیے تھا، اور کیا سلام کرتے اس کے، سلام علیکم بچھو صاحب، آپ مکے شریف کے ہیں، مجھے ڈنگ مار دیں آپ. اللہ کے بندے موزی چیز ہے، دیکھو مارو اس کو. میں نے بیٹی کی شادی کے لیے گھر خریدا ہے، اس کا کرایہ بھی آتا ہے، کرایہ پر زکات دیں گے آپ؟ جب بیٹی کو دے دو گے بیٹھ جائے گی، پھر کوئی زکات نہیں. میلاد سے کیسے منع کیا جائے؟ اس لیے منع کیا جائے کہ میلاد بدعت ہے. اگر سنت ہوتا تو سب سے پہلے حسن حسین کرتے، بی بی فاطمہ کرتی، حضرت ابو بکر کرتے، تم ان سے بڑے عاشق ہو. میں حجامہ کا کام کرتی ہوں، اللہ کامیاب کرے، حجامہ سنت ہے، کیا کرے. سست شوہر کا انتقال ہو گیا، حرم میں جنازہ ہوا، عدت بی بی کے لیے شروع ہو گئی ہے، لیکن اب وہ واپس چونکہ نہیں جا سکتی، لہٰذا حج کر کے جائے. عدت اسی دن سے شروع ہو گئی جس دن وہ فوت ہوا. عمرے کے دوران صفا مروہ نہیں دوڑا، حل کرا لیا، دم پڑ گئی. ہم نے قربانی کرنی ہے دم شکر کی، سب سے پہلے تو خود جا کے اپنے ہاتھ سے کرے. ورنہ اگر کسی آدمی کو دینا ہے تو اس کو مثلا 100 ریال پہلے دے دے کہ جی اس دن ہم آئیں گے، ہمارے سامنے قربانی کرو، باقی پیسے لے لو. اعتبار نہ کرنا. آدمی خود اپنے سر پہ حوصلہ فیض ہو سکتا ہے. بینک والے بھی قربانی کریں گے لیکن وقت پر نہیں کر سکتے. 4 رکعت سنت موقع پڑھنا، 1 رکعت ایک سلام سے بالکل جائز ہے. 4 رکعت فرض پڑھنا 1 سلام سے جائز ہے، تو سنت کیوں جائز نہیں؟